अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता से पैवस्ता हम ज़िक्र कर रहे हैं सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह का। तो आज इसी सिलसिले की अगली कड़ी की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन मोहतरम, मालो दौलत से फ़राग़त और हक़ूक़ की मुआफ़ी के बाद हज़रत शाह हबीबुल्लाह क़ादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह पर कामिल तवज्जो फ़रमाई। आप काफ़ी देर तक इसी हालत में बैठे रहे। हज़रत शाह हबीबुल्लाह ने पूछा, क्या तुम अपनी मुराद को पहुँच गए हो? हज़रत सुल्तान बाहू ने जवाब दिया, आज जो कुछ मुझ पर ज़ाहिर हुआ वो बचपन में ही हासिल हो चुका था। ये सुनकर हज़रत शाह हबीबुल्लाह क़ादरी बतौर आज़माइश फ़ौरन गायब हुए और फ़ज़ा में उड़ कर कहीं चले गए। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह भी पीछे पीछे उड़े और हज़रत शाह हबीबुल्लाह को एक खेत के किनारे बूढ़े आदमी की सूरत में पाया, जो बैलों की जोड़ी लिए हल चला रहे थे। आप भी गुदड़ी पहनकर अजनबी की सूरत में हाजिर होकर कहने लगे, बाबा आप क्यों तकलीफ़ उठाते हैं? आप आराम करें, मैं आपकी जगह हल चला देता हूँ। ये सुनते ही हज़रत शाह हबीबुल्लाह अपनी असली सूरत में लौट आए। एक मर्तबा यूँ आजमाइश की कि उड़कर किसी शहर में पहुँचे और वहाँ की गैर मारूफ मस्जिद में छोटे बच्चों को कुरान पाक की तालीम देने में मसरूफ़ हो गए। हज़रत सुल्तान बाहू भी पीछे पीछे पहुँचे और कायदा हाथ में लिए हाज़िर खिदमत हो गए। जब कई मर्तबा आजमाइश हो चुकी तो हज़रत शाह हबीबुल्लाह कहने लगे, जिस नेमत के आप मुस्तहिक हैं वो हमारे बस में नहीं, लिहाजा आप मेरे शेख सैयदुस सादात हज़रत पीर सैयद अब्दुर्रहमान दहलवी क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में चले जाएं। चुनाचे आपने दहली पहुंचकर सिलसिला आलिया क़ादरिया में सैयदुस सादात हज़रत पीर सैयद अब्दुर्रहमान जीलानी दहलवी रहमतुल्लाह अलैहिल कवी के हाथ पर बैअत की और उनके फ़यूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ हुए। नाज़रीन, जब हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह मंज़िल मक़सूद की तलाश में दहली के करीब पहुँचे तो सैयदुस सादात हज़रत पीर सैयद अब्दुर्रहमान जीलानी दहलवी ने अपने एक मुरीद को भेजा कि फ़लाँ रास्ते में इस शक्ल सूरत वाला राह हक़ का एक मुतलाशी आ रहा है, उसे फ़ौरन हमारे पास लाओ। 29 ज़िक़ाद 1078 हिजरी बमुताबिक 11 मई 1668 बरोज़ जुमातुल मुबारक हज़रत सुल्तान बाहू हज़रत सैयदुस सादात पीर अब्दुर्रहमान के बारगाह में पहुँचे तो उन्होंने हज़रत सुल्तान बाहू का हाथ पकड़ा और खलवत में ले गए। फिर अपने मुरीद कामिल पर मारफत हक़ के अनवार व तजल्लियात की बरसात बरसाई। नाज़रीन मोहतरम, मुर्शिद कामिल से फ़ैज़याब होने के बाद हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने रुखसत ली और दहली के बाज़ारों में घूमना शुरू कर दिया। जो ख़ास व आम नज़र आता उस पर अपनी रूहानी नज़र फरमाते, जिससे दहली के गली बाज़ारों में आप रहमतुल्लाह अलैह का शोहरा हो गया और आपके इर्द गिर्द लोगों का हजूम हो गया। जब इस बात की ख़बर हज़रत सैयदुस सादात पीर अब्दुर्रहमान क़ादरी को हुई तो आपने फरमाया, मालूम करो कि वो कौन है और किस ख़ानदान और सिलसिले से ताल्लुक़ रखता है। मुरीदों ने जाकर देखा तो फ़ौरन पहचान गए और आकर अर्ज़ की, आपने
آج جنہیں اپنے روحانی فیض سے نوازا ہے یہ وہی درویش ہیں۔ یہ سن کر حضرت سید السادات پیر عبد الرحمن قادری رنجیدہ ہو گئے اور فرمایا انہیں فوراً میرے پاس لاؤ۔ جب حضرت سلطان باہو اپنے پیر صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے سخت لہجے میں فرمایا، ہم نے تمہیں خاص نعمت عنایت کی مگر تم اسے لوگوں میں عام کرتے پھر رہے ہو۔ حضرت سلطان باہو نے عرض کی، اے میرے آقا، جب کوئی بوڑھی عورت روٹی پکانے کے لیے بازار سے توا خریدتی ہے تو اسے اچھی طرح ٹھوک بجا کر دیکھتی ہے کہ کیسا کام دے گا۔ اسی طرح جب کوئی کمان خریدتا ہے تو اسے کھینچ کر دیکھتا ہے کہ اس میں کتنی لچک ہے۔ میں بھی آپ کی جانب سے ملنے والی اس نعمت عظمیٰ کو دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ نعمت کیسی اور کتنی زیادہ ہے۔ آپ ہی نے فرمایا تھا کہ اسے آزماؤ اور فیض کو عام کرو۔ اس کے بعد آپ اپنے پیر و مرشد سے مزید عنایات اور فیوز و برکات حاصل کیے اور ان کی شفقت و مہربانی کے سائے میں رخصت ہو گئے۔ ناظرین، آپ رحمۃ اللہ علیہ کی اکثر زندگی سیر و سیاحت میں گزری۔ آپ زیادہ تر مدینۃ الاولیاء، ملتان، ڈیرہ غادی خان، ڈیرہ اسماعیل خان، چولستان، وادی سون سکیسر، ضلع خوشاب اور کوہستان نمک کے علاقوں میں سفر کر کے مخلوق خدا عز و جل میں واعظ و نصیحت، حکمت و معرفت عام کرتے رہے۔ دہلی کے سفر میں آپ کی ملاقات مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ہوئی، جنہوں نے آپ سے بیعت کی درخواست کی تو فرمایا، تمہیں فیض پہنچتا رہے گا، اس سے زیادہ مجھ سے تعلق مت رکھو۔ آپ نے اورنگزیب عالمگیر کے لیے اورنگ شاہی نامی ایک رسالہ لکھا اور دہلی سے واپس تشریف لے آئے۔ ناظرین محترم، سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کثیر الکرامات بزرگ تھے۔ آپ کی ذات سے وقتاً فوقتاً ایسے کمالات و کرامات کا ظہور ہوتا رہا جنہیں دیکھ کر لوگوں کی عقلیں دنگ رہ جاتی اور آج بھی سننے والوں کی زبان سے بے اختیار سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ آئیے ہم بھی حصول برکت کے لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی چند کرامات سنتے ہیں۔ ناظرین، تحصیل شورکوٹ، ضلع جھنگ، پنجاب، پاکستان سے کئی میل دور کسی علاقے میں ایک خاندانی رئیس مفلس یعنی تنگ دست ہو گیا۔ اس نے ایک مقامی بزرگ سے اپنی مفلسی و تنگ دستی کی شکایت کرتے ہوئے اپنی حالت زار اس طرح بیان کی کہ حضور، اب تو اکثر فاقوں نے گھیر لیا ہے، دروازے پر قرض خواہوں کا ہجوم رہتا ہے، مفلسی کی وجہ سے بچوں کی شادیاں اور دیگر ضروریات کی ادائیگی مشکل ہو گئی ہے، سمجھ نہیں آتا کہ کیا کروں، کہاں جاؤں۔ بزرگ نے فرمایا، دریائے چناب کے کنارے شورکوٹ جاؤ، وہاں سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ سے اپنی مشکلات بیان کرنا۔ جب اس شخص کو امید کی کرن نظر آئی تو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ سفر کر کے شورکوٹ پہنچا۔ آپ اس وقت اپنے کھیت میں ہل چلا رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ شخص سخت مایوس ہوا اور سوچنے لگا کہ جو آدمی خود مفلسی کا شکار ہے اور ہل چلا کر اپنی گزر بسر کرتا ہو، وہ بھلا میری کیا مدد کرے گا۔ یہ سوچ کر جو ہی پلٹا تو کسی نے اس کا نام لے کر پکارا۔ وہ حیران رہ گیا کہ یہاں تو میں اجنبی ہوں، پھر مجھے میرے نام سے پکارنے والا کون ہے۔ پلٹ کر دیکھا تو حضرت سلطان باہو اسے بلا رہے تھے۔ جب اس نے یہ ماجرا دیکھا تو دل میں امید پیدا ہوئی اور فوراً آپ کی بارگاہ میں با ادب حاضر ہو گیا۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، تم نے سفر کی تکالیف اٹھائیں، اتنا فاصلہ طے کیا، پھر بھی ہم سے ملے بغیر جا رہے تھے۔ اس نے گریہ ازاری کرتے ہوئے اپنی خستہ حالی کی داستان سنائی۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے اسی وقت مٹی کا ایک ڈھیلا اٹھایا اور زمین پر دے مارا۔
جب اس شخص نے زمین پر نظر ڈالی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کھیت میں پڑے ہوئے تمام ڈھیلے اور پتھر سونا بن چکے تھے۔ ولی کامل حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت بے نیازی سے فرمایا، اپنی ضرورت کے مطابق سونا اٹھا لو۔ چنانچہ رئیس اور اس کے دوستوں نے اپنے گھوڑوں پر وافر مقدار میں سونا لادا اور حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی اس کرم نوازی پر شکریہ ادا کرتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ ناظرین، ہمارے آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا اور آپ اسے لائک بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر ہمارے اس بیان میں کوئی خامی، کمی، کوتاہی رہ گئی ہے تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے اسے معاف فرمائے اور اپنی شان کے شایان اسے قبول فرمائے۔ ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی، آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔